ذلك من انباء الغیب الوحی الیک, اور یہ غیب کی خبروں میں سے ہے جو اے محمد ہم آپ کو وحی کر رہے ہیں. وما كنت لديهم, آپ تو ان کے پاس موجود نہیں تھے. اذ یلقون اقلامهم ایہم یکفل مریم, جبکہ وہ اپنے قلم پھینک رہے تھے یہ طے کرنے کے لیے کہ ان میں سے کون ہوگا کہ جو مریم کا کفیل ہوگا, کس کی تربیت میں زیر نگرانی, یعنی اور بھی وہاں پریسٹ تھے, کاہن اور بھی تھے, ان سب میں سے ہر ایک چاہتا تھا کہ یہ بچی جو ہے میری تحویل میں ہو, میں تربیت کروں, جسے اللہ کے نام پر جو ہے اس طرح وقف کر دیا گیا ہے. لیکن یہ کہ جب وہ اس طریقے سے اپنے قلم پھینک کر, کچھ جیسے ہوتا ہے کوئی زائچہ نکالنا یا کسی طرح کا معاملہ تو طے کر رہے تھے, اس میں اللہ نے حضرت زکریہ کا نام نکال دیا تھا. تو اے نبی اس وقت تو آپ تو وہاں نہیں تھے. وما کنت لدیہم یختصمون, اور نہ آپ اس وقت تھے جبکہ وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے.